بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ آپ دیکھ رہے ہو میرا یوٹیوب چینل کھاؤ ماڈرن ڈیری فارمنگ۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو بتاؤں گا کہ سردیوں کی موسم میں دو باتوں کا خاص خیال رکھنا ہے۔ نمبر 1، اپنے جانوروں کو ٹھنڈا پانی ہرگز نہیں پلانا۔ ٹھنڈا پانی پلانے سے جانوروں کا پھیپھڑوں میں انفیکشن پیدا ہو سکتا ہے، نمونیا لگ سکتی ہے۔ جانور کو نمونیا ایک بہت ہی خطرناک قسم کی بیماری ہے۔ جب جانور کو لگتا ہے تو جانور کو بہت خراب کر دیتا ہے۔ یہ اکثر ٹھنڈا پانی پلانے کی وجہ سے ہوتا ہے سردیوں کی موسم میں۔ دوسری بات، جو سردیوں کا موسم آتا ہے جانور کھانستا رہتا ہے، جانور کو کھانسی لگتی ہے، خشک کھانسی۔ یہ خشک کھانسی جو ہے یہ بھی پھیپھڑوں میں انفیکشن پیدا کر سکتا ہے۔ اگر آپ کی جانور کو خشک کھانسی ہے تو خشک کھانسی کے لیے آپ اپنے جانور کو ایک ٹرائیجنٹ انجیکشن 20 سی سی روزانہ لگائیے، 5 دن مسلسل لگائیے۔ اسی کے ساتھ ساتھ ایک انڈروفلاکساسین کا جو انجیکشن ہے وہ بھی آپ 20 سی سی اپنے جانور کو لگائیے، 5 دن لگاتار لگائیے۔ ان دو انجیکشنوں کے لگانے سے آپ کی جانور کا پھیپھڑوں میں اگر انفیکشن تھا وہ بھی ختم ہوگا اور خشک کھانسی بھی ختم ہو جائے گا۔ اور ٹھنڈا پانی احتیاط کرے، اپنے جانور کو بالکل بھی نہ پلائیے، اس سے نمونیا ہو سکتی ہے۔ نمونیا ایک بہت خطرناک قسم کی بیماری ہے۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کرے اور چینل کو سبسکرائب کرے۔